أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Rules of raw. آج کا تجوید کا ہمارا لیسن ہے rules of raw اور rules of heavy raw. ٹھیک ہے، rules of raw میں جو ہے پھر آگے بہت سارے rules ہیں، تو آج ہم لوگ پڑھیں گے rules of heavy raw. ٹھیک ہے، کہ ہم لوگ raw کو جو ہے کب موٹا پڑھتے ہیں، ٹھیک ہے، کن صورتوں میں raw جو ہے وہ موٹی پڑھی جاتی ہے. دیکھیں، اگر raw کے اوپر جو ہے زبر، دو زبر پیش یا دو پیش آئیں گے تو را موٹی پڑی جائے گی. ٹھیک ہے، جیسے قل اعوذ برب الفلق. ٹھیک ہے، اب یہاں پہ دیکھیں را کے اوپر برب الفلق، تو یہاں پہ را کے اوپر زبر ہے، تو ہم نے را کو جو ہے نا موٹا پڑا. برب، یعنی اگر ہم پڑھیں گے برب الفلق تو را دیکھیں ہیوی نہیں ہے. ٹھیک ہے، تو برب الفلق، تو یہاں پہ دیکھیں را کے اوپر زبر آئی. ٹھیک ہے، تو ہم لوگ نے را کو موٹا پڑا. ایسے ہی اگر را کے اوپر دو زبر آئیں گے تو بھی را جو ہے وہ موٹی پڑی جائے گی. جیسے سیصلا نارا ذات لہب، سورہ مسد میں، ٹھیک ہے، یا سورہ لہب میں نارا کے اوپر دیکھیں دو زبر ہیں. ٹھیک ہے، تو ہم لوگ را کو موٹا پڑھیں گے. جیسے نارن نہیں پڑھیں گے، نارا، ٹھیک ہے، نارا ذات لہب. اب دیکھیں پیش کے اگزامپل، دیکھیں دمہ کے اذا جاء نصر اللہ والفتح، سورہ نصر میں دیکھیں را کے اوپر جو ہے پیش ہے. ٹھیک ہے، تو یہاں پہ ہم لوگ را کو ہیوی پڑھیں گے، نصر اللہ نہیں نصر اللہ. ٹھیک ہے، تو را کو ہم لوگ موٹا پڑھیں گے. اور ایسے ہی دیکھیں دو زبر کے اگزامپل، دیکھیں والآخرۃ خیر وابقا، خیر وابقا، تو یہاں پہ دیکھیں را کے اوپر جو ہے دو پیش ہے، یہاں پہ ادغام آ رہا ہے، بٹ اسٹل را کو جو ہے ہم لوگ موٹا پڑھیں گے. ٹھیک ہے، سورہ اعلیٰ میں آیت نمبر 17. اور والآخرۃ، را کے اوپر بھی زبر ہے تو را جو ہے ہیوی پڑی جائے گی. تو اگر را کے اوپر زبر اور را کے اوپر اگر زبر، دو زبر پیش یا دو پیش ہوں گے تو را جو ہے اس کو ہم لوگ موٹا پڑھیں گے. ٹھیک ہے، اور اگر را کے اوپر دو زبر ہوں، ٹھیک ہے، اور اس پر وقف کرنا ہوگا تو بھی جو ہے را ہیوی پڑی جائے گی. جیسے فسوف یحاسب حسابا یسیرا، اب سورہ انشقاق آیت نمبر 8 میں دیکھیں حسابا یسیرا. اب یہاں پہ دیکھیں را کے اوپر دو زبر ہے، لیکن جب دو زبر کے اوپر ہم لوگ وقف کریں گے تو ایک زبر ہٹ جاتی ہے اور ایک زبر کو ہم لوگ پڑھتے ہیں، تو بھی جو ہے اس صورت میں بھی ہم لوگ را کو موٹا پڑھیں گے. ٹھیک ہے، آپ کا ہوم ورک ہے کہ آپ جو ہے ان کے اگزامپل تلاش کریں. ٹھیک ہے، تو آپ کمنٹ باکس میں لکھ سکتے ہیں یا جو ہے آپ واٹس اپ گروپ میں جو ہے اپنے اگزامپل شیئر کر سکتے ہیں. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک استودعکم اللہ الذی لا تضیع ودائعہ. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو ضرور لائک کیجیے گا، اس سے ہماری اور ہمارے پیچھے کام کرنے والی پوری ٹیم کو حوصلہ افزائی ملے گی جو آپ تک پہنچانے کے لیے بہت محنت سے کام کر رہی ہے. اللہ تعالیٰ آپ لوگ کا قرآن پڑھنا اور ہمارا پڑھانا قبول فرمائے، اور اللہ تعالیٰ بہترین اجر دے ہم سب کو. اگر آپ مزید ایسے ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں اور اس ویڈیو کو آگے صدقہ جاریہ کے لیے ضرور شیئر کریں.